बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दरूद व सलाम हो मोहम्मद व आल मोहम्मद पर। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं बिसत न्यूज़ नेटवर्क। मैं हूँ काज़िम मुज़फ़्फ़री। सबसे पहले आज की हेडलाइंस। मुल्क में पहली बार कौमी सलामती पॉलिसी का ऐलान आज होगा। तालिबान ने अफगानिस्तान का इलेक्शन कमीशन ख़त्म कर दिया। इसराइल का मकबूजा गोलान की पहाड़ियों पर इसराइली आबादियों को दुगना करने का फैसला। अमेरिका में ओमिक्रॉन के वार, न्यूयॉर्क के अस्पतालों में बच्चों की तादाद बढ़ गई। यमनी सूबा अल जौफ आज़ादी के करीब पहुंच गया। ईरान के 16 बैलिस्टिक मिसाइल से पूरी दुनिया में खलबली मच गई। बुर्किना फासो में दहशतगर्दों के हमले में सिमाजी रहनुमा समेत 41 अफराद हलाक हो गए। मुल्क भर में कोरोना वबा में नुमाया कमी, मुस्बत केसेस की शरह 68% की सतह पर आ गई। और अब खबरें तफसील के साथ। मुल्क में पहली बार कौमी सलामती पॉलिसी का ऐलान आज होगा। मुल्क की पहली कौमी सलामती पॉलिसी का ऐलान आज सिविल और अस्करी क़यादत के इजलास में होगा, जिसमें चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा समेत दीगर आला अस्करी हुक्काम शिरकत करेंगे। इजलास में डायरेक्टर जनरल इंटेलिजेंस लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम भी शिरकत करेंगे। वफाकी वजीर फवाद चौधरी ने कहा कि ये पहली कौमी सलामती पॉलिसी होगी जिसे इजलास में मंजूर किया जाएगा और बाद अज़ां इसे अवामी सतह पर लाया जाएगा। उन्होंने बताया कि ये पॉलिसी तमाम दाखिली और खारजी सलामती के पहलुओं का अहाता करेगी। पॉलिसी में अफगानिस्तान के हालात और पाकिस्तान, भारत समेत दूसरे ममालिक पर इसके असरात को भी ज़ेरे गौर लाया जाएगा। तालिबान ने अफगानिस्तान का इलेक्शन कमीशन ख़त्म कर दिया। गैर मुल्की खबरसाई एजेंसी के मुताबिक अफगान हुकूमत के नायब तर्जुमान बिलाल करीमी ने इंडिपेंडेंट इलेक्शन कमीशन ऑफ अफगानिस्तान को ख़त्म करने की तस्दीक की। नायब तर्जुमान का कहना था कि अफगानिस्तान की मौजूदा सूरत हाल में ये दोनों इदारे गैर ज़रूरी थे। अगर मुस्तकबिल में ज़रूरत हुई तो हुकूमत ये इदारे दोबारा बहाल कर देगी। इसके साथ तालिबान हुकूमत ने वजारत पार्लिमानी अमूर भी ख़त्म कर दी है। ख्याल रहे कि इससे कबल तालिबान ख़वातीन के अमूर की वजारत भी ख़त्म कर चुके हैं। तालिबान ने अगस्त में इक़्तिदार संभाला था। अब तक किसी मुल्क ने तालिबान की हुकूमत को तस्लीम नहीं किया है। अक़वाम मुत्तहिदा भी तालिबान की नशिस्त देने की दरख्वास्त मुस्तरद कर चुकी है। क़ाबिज़ इसराइल ने मकबूजा गोलान की पहाड़ियों पर इसराइली आबादियों को दुगना करने का फ़ैसला कर लिया। तेल अवीव की जारह सेहूनी हुकूमत ने मकबूजा गोलान की पहाड़ियों पर यहूदियों की आबादी को दुगना करने के लिए $317 मिलियन का पैकेज मंजूर किया है। काबीना की हफ्तावार मीटिंग में इंतहा पसंद वजीर आज़म निफ्ताली बेनेट का कहना था कि हमारा मकसद यहूदी आबादी को दुगना करना है। ये मंसूबा तकरीबन 23,000 नए इसराइली आबादकारों को मकबूजा इलाके में लाएगा, जबकि मकबूजा गोलान हाइट्स में इस वक्त तकरीबन 25,000 इसराइली आबादकार रिहाइश पजीर हैं। सेहूनी वज़ीर आज़म ने मज़ीद कहा कि इस मंसूबे का मकसद 5 साल के दौरान मकबूजा इलाके में 7,300 आबादकार यूनिट्स बनाना है। शाम ने बारहा इस अज़्म का इजहार किया है कि गोलान की पहाड़ियाँ शाम की खुद मुख्तारी का हिस्सा है और इस इलाके पर दोबारा कंट्रोल हासिल किया जाएगा। ख्याल रहे कि तमाम इसराइली बस्तियाँ बैनुल अक़वामी क़वानीन के तहत गैर कानूनी हैं, क्योंकि वो मकबूजा इलाकों में तामीर की गई हैं। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल ने मुतअद्दिद करारदादों में इसराइल की आबादकारी की सरगर्मियों की मजम्मत की है, लेकिन क़ाबिज़ इसराइल बैनुल अक़वामी क़वानीन को बालाए ताक रखते हुए गैर कानूनी सरगर्मियाँ जारी रखे हुए है। अमेरिका में ओमिक्रॉन के वार जारी, न्यूयॉर्क के अस्पतालों में बच्चों की तादाद बढ़ गई।
امریکہ میں اومیکرون نے پنجے گاڑ دیے اور نیو یارک سٹی کے ہسپتالوں میں اومیکرون سے متاثر بچوں کی تعداد میں 4 گنا تک اضافہ ہو گیا۔ نیو یارک میں ہسپتال میں داخل ہونے والے بچوں کی نصف تعداد 5 سال سے کم عمر ہے اور انہیں ویکسین نہیں لگی۔ اس کے علاوہ امریکہ میں کورونا ٹیسٹنگ بھی کم ہو گئی، جس سے شہریوں کو مسائل کا سامنا ہے۔ وائٹ ہاؤس کے چیف میڈیکل ایڈوائزر اینتھنی فاؤچی نے ملک بھر میں ٹیسٹنگ کی سہولت زیادہ وسیع پیمانے پر دستیاب نہ ہونے پر شدید تشویش کا اظہار کیا ہے۔ خیال رہے کہ کورونا وبا شروع ہونے کے بعد سے اب تک 52 ملین سے زیادہ امریکی کووڈ-19 سے متاثر ہو چکے ہیں اور 815,000 سے زائد اموات رپورٹ ہوئی ہیں۔ یمنی صوبہ الجوف آزادی کے قریب پہنچ گیا۔ یمنی فوج اور مجاہدین نے سعودی عرب کی سرحد سے متصل اہم صوبے پر دوبارہ قبضہ کر لیا ہے، جس کے بعد شمالی صوبے الجوف کی آزادی آخری مراحل میں داخل ہو گئی ہے۔ یمنی فوج کے ترجمان جنرل یحییٰ سرئی نے کہا کہ ملکی افواج نے آپریشن ڈیزرٹ ڈان کے نام سے کیے جانے والے تازہ ترین آپریشن کے دوران الجوف کے خبا والشاف ضلع کے انتظامی مرکز کو آزاد کرا لیا ہے۔ ترجمان کے مطابق صوبے الجوف کے کچھ صحرائی علاقوں کے علاوہ پورا صوبہ سعودی حملہ آوروں سے آزاد ہے۔ اس سے قبل لبنان کے المیادین نیوز نیٹ ورک نے کہا تھا کہ یمنی فورسز الجوف میں سعودی حمایت یافتہ جنگجوؤں کے آخری گڑھ الیوتامہ پر اپنی گرفت مضبوط کر چکی ہے۔ خیال رہے کہ یمنی مجاہدین کی جانب سے یہ حملے سعودی اتحاد کی یمن کے خلاف فضائی حملوں کے جواب میں کیے گئے ہیں۔ اگرچہ سعودی عرب اس جنگ کے ذریعے اپنے اہداف تک پہنچنے میں ناکام رہا ہے، لیکن اس غیر منطقی جنگ کے باعث لاکھوں یمنی شہید ہو چکے ہیں اور پورے یمن کو دنیا کے بدترین انسانی بحران کا شکار کر دیا ہے۔ ایران کے 16 بیلسٹک میزائل سے پوری دنیا میں کھلبلی مچ گئی۔ اسلامی جمہوریہ ایران کی وزارت خارجہ کے ترجمان سعید خطیب زادے نے برطانیہ کے مداخلت پسندانہ موقف کو مسترد کرتے ہوئے کہا کہ ایران عالمی قوانین کے دائرے اور اپنے ملک کی دفاعی ضرورتوں کے پیش نظر اقدام کر رہا ہے، اور برطانیہ کا اس قسم کا موقف نہ صرف ایران کے داخلی امور میں مداخلت ہے بلکہ لندن کی دوغلی پالیسی کا شاخ خسانہ بھی ہے۔ دوسری جانب قدس کی غاصب اور جابر صہیونی حکومت نے بھی ایران کے میزائل تجربوں پر سخت رد عمل کا اظہار کیا ہے۔ واضح رہے کہ اسلامی جمہوریہ ایران کی پاسدارانہ انقلاب اسلامی نے پیغمبر اعظم 17 نامی مشق کا آخری مرحلہ گزشتہ روز مکمل کیا تھا، جس میں ایک ہی ہدف پر 16 میزائل فائر کیے گئے، جس سے ایران کے دشمنوں کی صفوں میں کھلبلی مچ گئی ہے۔ برکینا فاسو میں دہشت گردوں کے حملے میں سماجی رہنما سمیت 41 افراد ہلاک ہو گئے۔ غیر ملکی خبررساں ایجنسی کے مطابق شمالی برکینا فاسو میں دہشت گردوں کے حملے میں 41 افراد ہلاک ہو گئے، جس میں ملکی فوج کی مدد کرنے والے رضاکار گروپ کے سرکردہ سماجی رہنما بھی شامل ہیں۔ حکومت نے اس قافلے پر ہونے والے حملے کے بعد 2 دن کے سوگ کا اعلان کیا ہے۔ خیال رہے کہ ماضی میں انتہائی پرامن تصور کیے جانے والے مغربی افریقی ملک میں القاعدہ اور داعش کے مسلسل حملوں کی وجہ سے تشدد میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ پرتشدد واقعات کو روکنے میں ناکامی اور عدم استحکام کے سبب حکومت سے اقتدار چھوڑنے کے مطالبات کیے جا رہے ہیں، جہاں اس سے قبل نومبر میں کئی ہفتوں تک مظاہرے کیے گئے تھے۔ ملک بھر میں کرونا وبا میں نمایاں کمی آ گئی، جبکہ مثبت کیسز کی شرح 68% رہی۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کی جانب سے جاری بیان کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک میں کورونا کی تشخیص کے لیے 44,129 ٹیسٹ کیے گئے، جن میں سے 301 افراد میں کورونا وائرس کی تصدیق ہوئی۔ گزشتہ روز اس وبا نے مزید 2 افراد کی زندگیوں کو نگل لیا، جبکہ مثبت کیسز کی شرح 68% ریکارڈ ہوئی ہے۔
اس کے علاوہ 625 مریضوں کی حالت تشویشناک ہے۔ کورونا وائرس کے خلاف یہ احتیاطی تدابیر اختیار کرنے سے اس وبا کے خلاف جنگ جیتنا آسان ہو سکتا ہے۔ صبح کا کچھ وقت دھوپ میں گزارنا چاہیے۔ کمروں کو بند کر کے نہ صرف بیٹھیں بلکہ دروازے کھڑکیاں کھول دیں اور ہلکی دھوپ کو کمروں میں آنے دیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے بیسٹ نیوز نیٹ ورک۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔